जिसके आने से रोशन दुनिया हो गई, जिसके आने से रोशन दुनिया हो गई, उस नबी की विलादत पे लाखों सलाम, मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दादिनु नदिकान की पैगंबर इस्लाम पैगंबर दावी दिनाउज बिल्ला दा तरीका नंदा चिल्ली के पूरा दुरूद और सलाम حرام تو سواد چول چ شاید حرام سواد لا معین میما چول چ شاید فقہ کتابو چ حرام نکلا ہے الٹا با آزاد ہی کرتا کلا دیوا چول چ درود شریف پر پورا لکھی اور پورا بیوائے رسام سبحان اللہ یہ محدث وفات لائے بلکہ حضور احسان فرمائے چاچے حدیث شریف کے یا ماں نام مبارک سرا درود شریف لی کے لم تزل الملائکہ تستغفر له ما دام اسمی فی ذلک الکتاب چتر چوب ہو رہے ہیں تحریر چھے ماں نام مبارک موجودی فرشتے مسلسل افسڑی دے پار مغفرت دعا گانے ہیں اپنے پر کو دا بن کو اللہ بن
آفدای رسول چا بیڑی ہوا جداس مجمیت اور لبے کیا رسول نارو سر گرمی ارمیٹ سی چھوڑ تب بچہ ہر چیز بلا سوچ کا وقت دا ماں دے حضور علیہ السلام طرف نہ رہا دا چا پیڑا دا طرف نہ رہا عزت مند مسلمانان دبا نارے موجا زندگی دے دے نارے چلا موجا زندگی دے دے چلا موجا تولے کمی والی دی موجا بینے کمی توی کڑی ایر کم اے پل دا اس پر حلوہ پا خیلی لاچ شہ بیا باغا پسی اوفر چیر تا کم اسلام نس نس ندا ساتھ لے دا گا براک شبز دا گا پیسی اکلا چندی اکلا دا گا اپنی بس صرف موجا تولے کنے دی مالے مردا کا باڑے کچھ کم از کم استعمال کو ضرور ہے سبحان اللہ خاص طور پر نہ لگی خاص کو عاشقاں اور سر چگیے جو شیطان تے پتہ لگی چھ دے نارے چ جوڑا زور دا سبحان اللہ ام لا ما تسی پر سر مرد بدن نہ سر چھ شے مرد کو وینے تا بتا کا نارا ور کٹا ہوں مرد سبحان اللہ اس تپ تس تم ان کے شان سے سنیا ان تے ارے لگا ور دی بجلی والے بارو با می کٹکی جی وی گور پا با مان ماوری در پسل کو باندھے سنیا ان نہیں سی یو یو چن چن کر دایش تو توی دا شیا دی دایش چکڑی دی وس اول ان قاعده وس دایش لے او چون چون کر سنیر دی سی او داس چکٹ کی پاری دی بٹے بٹے با بجلی والے یا بل اس کٹ کا یا باڑا او چکٹ کا زنا نو سر چر عزت او سر دی بکی جی ہاں دغه وقت نے مجھ خدا او ساتھی امین او مجھ بدر کلا ور دو وس یڑی پی راک رات لا اسی جو سے اعظم رضی اللہ عنہ مجھے پرات دی سبحان اللہ دا خلق کو پر کمزوری سی کنا افغانستان والے رات لا اسی ملک شام سے سرزمین انبیاء کرام علیہ السلام والے رات لائے سنو پاکستان بدر کلا بچی دا کو آخری دو والد دا بس کر گوچے خار دا دا زائد دا بس کر گوچے مجھا علیاء کرام درو کو مشکو با مڑی نہ جوڑی بکن جی اگر اچیلی چی مشکو میدان چی اولاد لبے کیا رسول اللہ نارو سر شجے منستا پہندے منستا دا عزتونا بچوک بچ کے دا جمعاتونا بچوک بچ کے یہ فوج کو مری چھ فوج تب مستر کی مرد اور سارا یوں کرنا انشاءاللہ انشاءاللہ صرف دانے چھ حلوی ہوتا ہوئی کہ ہوتا مقروم جا ہوتا دے دا کو مشتا برکت میں بھی لاوی ہے وہ چھ بس سوچ دا جوڑا ہو چھ خیر مل پائیں دا حالات کرا لے مجھ بچے کو چکوا چھ پہ جلس پانے فہری بس لیتا اس طبع پتہ ہی ہی چوک نو آتا ہے مجھے استاد سے پتہ رہا ہے اور بیا وزیران مرترال زہیم قادری تو شاگردان دے لو دے دو گور چ چم مطالبے ہن دی رائے کو استاد دے بارے نہ روزی ہے تے چ دے بارے روزی کا کول لاہور جان دی سر استاد سے وے چ مست غیرت را جی سنیاں نوں باندے حملہ او کا سنیاں دے حصہ جیل دے اچھا ودا کمال مش بڑا نہ کہو مش بخبر کور بچ کو تو دی حضور علیہ الصلوۃ والسلام ادب احترام دا بدر مستیما قاضی یازمان کی رحمت اللہ علیہ شے سبحان اللہ فرمائے بدار کائن دا ذکر ہی وذکر حدیث ہی و سنت ہی فرمائے بس سماع اسم ہی جناب مبارک دے وار ودائے درود شریف کو آیا پمبی نے محبت سرے کو آیا سستی او غفلت سرے کو آیا کہ حضور علیہ السلام فرمائے اسماء و صلات علی محبتی و عارفوں چکم عاشقان عشق و محبت نہ محبت درود و سلام وی اروی ہے او پیزنے وی چوک چپ عشق و محبت سرے نوائی آور رسیر جی پوزر ایسا فرمائی چی عاشقان و عزق پلار ہوا او گناہ ہونا دا سے معاف کے لیے دو روے سڑی رو بس ضرور نمڑا ملے کا درود و سلام چی دے گناہ گار گناہ ہونا ختم ہوئی فرمائی بس ہمارے اس بیچ دے حضور علیہ السلام و سلام نام مبارک والے تعظیم میں کوئے اکرام ایک دا سبق تا کرنا مجھے جب سوچ دا بس سبق ہی کرنا ذکر والیمان ہوئی چیئے سنی لار سی پیارا دے مکہ شریف پہ آداب والے پیارے دے مدینہ شریف پہ آداب والے سبحان اللہ اور جی آج یہ ادب نہیں ذکر ہے تعلیم جانی ہی ورکڑا ہے والا تو شاہ ہو رہا ہے میکن شاہ ہو رہا ہے میکن اور مجھ تو قدر امام ہے قاضی یازمان کی دیکھ پر امام امام مالک پر فتوہ بیان کرے دچانتا بچہ رنگ حاضری کبھی فرمائی مسام آئی اسمی حضور علیہ السلام نام مبارک چار میں احترام تعظیم درود و سلام وسیرت نیچے حضور علیہ السلام اخلاق مبارک وسیرت مبارک میانی علی پیائے احترام و تعظیم میں کبھی فرمائی و معاملت آلی و عبرتی حضور علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم خلق نسبت لاری اولاد پاک دادے و احترام کبھی دونہ پوری لیکن دی فرماؤں کتابوں چھے
چکا قاضی دے وقت حضور علیہ السلام پاک اولاد سادات دے کرام چ چادر سے جرم کراو چاہے مان سزا را جی قاضی چ سزا ور کمی دا نیت پے دی تے کبھی چ نوز مل لاتا ہے مجرم بیدا سے اللہ چ بندے اندر نہ ہوے بلکہ فرمائی بیدا سوچ پر ساتھی چنا لے کہے کپڑے پا دے گند لگے اور چ صفا کرے بیا فرمائی با تعظیم اہل بیتی و صحابتی دی حضور علیہ السلام پاک بھی کیا میں احترام و تعظیم بے کبھی ادب بے کبھی حضور علیہ السلام صحابہ و احترام و ادب بے کبھی مجھ خدا کی دادا چورے خدا پاک توحید نہ سنی تھی آج تر والی آنا کھولے رہے سا چورے اکشل یہ صفحہ کی دا چورے اکشل ہے دین دا دے جو اہل اسلام ہے امام مالک رحمت اللہ علیہ پر مسجد نبوی شریف سے بہو امام امیر المؤمنین ابو جعفر وقت بادشاہ آ رہا ہے اب جو گفتگو امام مالک صاحب سرا آواز چک رہا ہے امام مالک سے مطلب تھا تھا پتہ نہیں تھا قرآن مجید دل دے ویلا تو خدا پاک تعلیم ور کڑا ہے دا او خلق تے جو نہ پیاری خبردار حضور علیہ الصلوۃ والسلام دربار پاک چ آواز چک نہ کو کہیں ایمان بم برباد یا عمل بم برباد اور دیو کو خان کوئی تعریف کرا دے چا بیا آواز نہ ڈٹ سا دے سبحان اللہ بیا چور توائی ابو جعفر امیر المومنین ور توائی اے امام مالک و پشتنا در نہ کہو دا تو ہے جکر ہم را مسجد نبوی شریف سے حاضر ہو و ادعو او مرد تا خدا دا دعا واڑو استقبل القبلۃ ام استقبل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چپ پد اسلام اور امام مالک نے پوچھنا کبھی دار تو ہوا ہے چکر ہم مسجد نبوی شریف جیو چوک تلی دیو تب پتہ ہی مول دے خدا پاک بار بار بول امین وہی چ مسجد نبوی شریف چ روضہ مبارک تم مخ کرے بے بیت اللہ شریف تشاکیر او جی بیت اللہ شریف تم مخ کرے بے روضہ مبارک تشاکیر یو عالم میں چیز اور تو درد سلام میں کہو دے ارتا ویل آئی میں تو را رہے ہوئے چیز مخیوار دار مخبار موٹے چیز کو سلام پیش کہو در آگر ہیں اور تاسو چک طریقہ دے چچا تو سلام کے بیا شاور وارا ہوتا سو بس بیا ہوئے خدا بس لگا لارا روان سا اہل حق تب دے پاک ابو راجبی زیندہ امام ابو امام مالک نے پوچھتا ہے کہ ابو جعفر امیر المومنین ورکوائی چکر ابو مسجد نبوی شریف چی اوپر غور سرے وار وا التا فرمانے کئی کن چوٹی دی دیا ہوتا پتا دا وہ فتوہ دا وار وا امام مالک سے آتا بھائی مشکل طرف تا مکہو چے دعا لفتا ہے نبارو بیت اللہ شریف تا مکہو کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا امام مالک مرتا فرمائی اللہ مات تصرف و جہاں کانو ہو آیا ابو جعفر امیر المومنین تا چرنگا مخڑا ہو رہا سی حضور علیہ السلام نا چرنگا مکھڑا ہو لیا سیا جاسکینا وہو وصیرت کا وصیرت و بی آدم ابھی کا آدم الاللہ یوم القیامة حالانکہ پورج دے قیامت پا آدم علیہ السلام حمد وصیلہ نسی ہو تو میں حمد وصیلہ نسی ہو خدا پاک کا وصیلہ لو یادہ گا دا ہوئے مرہ مجھے ٹوری عقیدے پر جب بیانی ہی کہنا کیا تو خدا ہے نبو دعا وارے کو مخبر چاہتا ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او بلے عقیدے تو گورے چھ وسیلہ ہے میں آنے چھ وسیلہ جا لو ایدہ کا وسیلہ سے وسیلہ کا بلیس تقبیل ہو چھ حکم مٹا کے فتوہ دارا مخبہ حضور علیہ السلام کا کبھی ہوئی وستشفع بھی اور سفارش دور بار اخلا ہے دربار چھ فَإِنَّهُ مُشَفَّعُن دا سے سفارش کی چیز کلا جو دائرہ دنے کی ہوئی زکر وہ خدا پاک قرآن مجید چھے دعوی ایدی بلاو انہم اِذ ظلمو انفسہم جاؤوک فاستغفر اللہ واستغفر لہم الرسول لوجد اللہ تباب الرحیم چکنا مومناننا گناہ ہنہ اسی بیاری تا در اقدس تراجی تا در بار پاک تری بیاری جی جاؤوکا نو صرف صحابوں پر اب قرآن مجید نہ تو رجل قیامت کو رہتا یعنی انہیں حاضر ستا کہوں انہیں سے حاضر رہتا ہے جب کینہ توجہ ہو کہوں فاستغفر اللہ بیاد اتنا دربار چھے اتنا تجھے اول حاضری کے ذکر چھے تیہ ماں خلیفہ آزام ہے تیہ ماں محبوب علیہ السلام کو سلام تیہ ماں نائب ہے
یا رسول اللہ صفتنا دے اللہ کبھی یا حبیب اللہ صفتنا دے اللہ کبھی تاتا آوازنا پیا سنا پتواہا کبھی یا رسول اللہ یا رسول اللہ صفتنا دے اللہ کبھی یا حبیب اللہ صفتنا دے اللہ کبھی یا نبی اللہ صفتنا دے اللہ کبھی او تا تا آوازنا پیا سنا پتواہا کبھی یا رسول اللہ بے حد گران پپا کر اللہ یہ یا رسول اللہ کٹولا دے حدیث پر جمع دے حضور علیہ السلام میں اللہ اکرم بل دیوا دمان اللہ بٹول مریا دمان چھ زیاد گران سے خدای بادری صلی اللہ انا حبیب اللہ ز خدای محبوب و معشوق ہیں بھائی سبحان اللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام رب کریم فرمائی سلما شیدا اے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام تے چواڑے اوڑنا سلما شیدا رب کریم اور تو فرمائی شان یو گور چ خدای پاک اختیار ور کبھی وہ سوال ہو کہ چ چواڑے اوڑا حضور علیہ الصلوۃ والسلام اور توائی اے پروردگارا چوبان خلیل خود ابراہیم علیہ السلام جوڑ کرائے دا سبحان اللہ خلیل خود ابراہیم علیہ السلام جوڑ کرائے دا کلیم دی موسی علیہ السلام جوڑ کرائے دا صفی دی آدم علیہ السلام جوڑ کرائے دا نجی دی نوح علیہ السلام جوڑ کرائے دا چوبان رب کریم جل جلالہ تو فرمائی ما آتیتو کا خیر من ذالکا اے محبوب علیہ السلام چ تا تک میں مرتبے ما درکڑی دیا بٹ بولو نچی گی دی میں آتیتو کل کو ذرا تا تم آپ حسن چ کمال درکڑائے دا بے مثال حسن میں درکڑائے دا اخلاق بے کمال با کمال دا بے مثال دے خاندان دے بے مثال و با کمال دا و ہر لحاظ مبارک یا رسول اللہ صفتنا دے اللہ کبھی یا حبیب اللہ صفتنا دے اللہ اے حد گران پتا کر اللہ یا رسول اللہ تم عاشق پاک مولا یا رسول اللہ تو کل مخلوق کے سر بالا یا رسول اللہ زمم دا خود زرنو دوا یا رسول اللہ صفتنا دے اللہ کبھی یا حبیب اللہ صفتنا دے اللہ کبھی او بند تول زلف دا بلیل دا سجا کبھی یا رسول اللہ آواز پزڑ باندے مرہم لگی دادا یا آواز پر شیطانان باندے بم لگی یا رسول اللہ خبر مذہب دا نسو کال مخ کتاب مو وخت پرو نسو کال مخ ارش تاریخ تا
1500 تاریخ در مجھے 100 سال یا 200 سال نہیں پیدا سی بریلی شریف کو ہندوستان چا بجائے دے چھے مجھا عقیدے یا مجدد تے پیدا کر رہا ہے اسلام یا مجدد تے پیدا کر رہا ہے چھے کم گرد و غبار رہا رہا ہے اگر وہ چند رہے بیا اسلام خلق و دوشکا رہا ہے آپ یو عالم یو بزرگ یو ولی اللہ دا مشکو دانا ہوئی چھے بریلی شریف کا مجھتا کلمہ ملا سلے دا یا بریلی شریف چھے مجھ نبی رہا ہے مشکو بھی جلد سوا تاریخ ضرور امام تاجدار بریلی من اندر سر سراؤ لکاؤ ہستے موجودی ہیں حضور داتا سے اب چوکتا خواجہ سے اب چوکتا پیر پٹھان سے اب چوکتا پیر افغان کی شریف چوکتا پیر اب زکوڑی شریف چوکتا دا گولے دا پس امزکے مطمان دے پس راو استانے بیدا چوکتا دا ٹولے مجھے بزرگان دے مجھ کو دیر روشن تاریخ لگتا مجھے 100-150 سال پیداوار نہیں مجھا مچیہ تا ٹیٹ را جو مچیہ تا سر ٹیٹا ہوا مجھے استاد سے فرمائی نہ سر جھکا کے جیئے نہ منہ چھپا کے جیئے بلے چھے مجھے بزرگان کو مقمدہ طور کرے دے کرے اسلام دشمنی کرے دے پاکستان دشمنی کرے دے آپ کو چھے اسلام چھے دے بینے ہیں وہ والے شامی نے دے پچھے کہ تبلیغ اسلام کرائے دا وہ بزرگ بھی نو سر کرائے دا آؤ کبھی آئے پاکستان جو کرے دے میں اب وہ قید آسن سر ہو جے کو جے کا ذکر دے فرمائی نہ سر جھکا کے جیئے نہ منہ چھپا کے جیئے ستم گھر کی نظروں سے نظریں ملا کے جیئے دا سے نہیں ہوں مجھا ورہ شریفان یوں مجھا جہاں دا سے شریف کو لیدر ہے چھو کور چھو کور چیز ہوتا ہے کوئی شریف نہیں تو رب کیا اسلام نے شریف کرنی اسلام بھائی چھے کو کور عزت چھو در جی پہ جان نمک چھے کوا چھے پہ دولت چھو در جی پہ جان نمک چھے کوا چھے پہ جان نے چھو کم رکھی پہ جان نمک چھے کوا اسلام کو شریف دین کو استانا اور شرافت کو حادی کرنا دا کو شرافت کرنا دا چھتا آپ دین کے حملے کی یا تو ہے مجھے دیر شریفان دے مجھے دیر بزرگان دے مجھے دیر کی ہی چاہتا چنو والی ہوں مجھے چاہتا چنو دی بھی مجھے دفتہ رسول تعریف میں کرو تو مجھے دعوی ہوں چھے دفتہ رسول شان اور تعریفوں میں بہت چاہبانے پورتا ہی ہرشی باندے میں دین پورتا ہی مجھے دفتہ بیشک اشکن جا کے لیے مجھے دفتہ اسلام تعریف میں دیکھئے چھے دا شرافت نہ دا چیتے حضور اسلام کی عزت پہ حملے کی جو غلامان بے ناستی صحابہ اکرام ہو مجھے استاد سے فرمائی صحابہ اکرام کچھ کچھ کے محبت نہیں کی تا سو مجھ کو فتوے باڑی دا جلوس کہو چستا فتوہ کہنا جلسے فتوہ بانو دیکھ پکھوں فتوہ بانو دا عشق ہے چھو دیوی نے تو اکڑی دیا فتوے دیکھ پرے پہتا ہو فتوے باڑے بار پارا حضور اسلام بھائی جی دیکھو نے صحابہ پکڑی دی مجھے استاد سے بھائی آ صحابہ کو 70-70 زخموں نہ ہو پڑھن اولادوں نے قربان کر زنانہ تا چلو رشنی قربان تھے اور دیکھے ہوجے پٹے ساتھ لے گئے حضور علیہ السلام نا دیکھو نے پٹ ساتھ لے گئے وہ دورا بد وقت کا سوچنا تک جیتا ہوا سرل نن مجھے حضور علیہ السلام سرل کی حاق چیو نن مجھے بینے کوئے بلا ہے سو نن مجھے اولاد کو پیش کرنا ہے سو مجھ پا بکمے طریقے حضور علیہ السلام سرل مینہ کروں مجھ میں بکم انداز چھوڑ سرکو وہ دگا دکر جلسے توڑی کو جلسان جو کو جیب نہ پیسے ہو پاسو پر خرچ کو کبھی نہ ضرورت آئے گا میں بھی نہ پیش کو ہوتا ہوں میرے سلام زیادہ یہ خدا مطلب سے چھو کر امید ذکر میں کہ وہ نام مبارک ہے ماں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نہا فرمائی کانا عندنا تاجر وہ اعتماد سے جناور اور تعظیم مارنے کا نمتلے سامینا محبت اے بار اطلاق شو جناور دے تپا تو لے گیر شدا چرم دے کان عندنا تاجر وائی مش پاتا یو ورغم آئے وہ یو زیر لائے وہ ڈکا ہے حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کان عندنا تاجر مش پاتا یو زیر لائے وہ فیدا کان عندنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کر را و ثبت مکانہ فلم یاجی چکل ابا حضور علیہ صلات و السلام کو کور چھے موجود و داثر لے پا داثر لے پا چھے سان نہیں پچھے پخبر جی بان با مستقر لارو نبا پو مقلے نبا پشاد لے نبا کر زدہ بلکہ پخبر جی بان با دب اعترام سر ناس سبحان اللہ
میرا سر سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اس سے حضور اعظم جو رہا تھا احترام آج سوچو گا جرن گئے سوچ مجھے علاقے چے یو کستف مدینے منورے حرم شریف چے ڈیوٹی دا التے ڈیوٹی دا نوجوان حاجی خورشید نمیش دے بلے ماں نو آقا تا ڈیوٹی دا دا جوڑے و ڈیوٹی دا خراب سیا وسیلا جوڑے حاجی خورشید نوجوان دالتا دیر خدمت کری دے خرب کچھ وسیلا مشکل آقا پخبلا بیان کرو دے چے زہرام شریف چے ہوں یو بیشای لارا التا ہوئی چا شاید چوک نوائی بیشای تا چنوائی نو رالا حضور علیہ السلام روزی مبارک تچے نستم خاما دا اس اخس رہا چھے وہ سمدائے دا بخبر اس پر کوئی نہیں دے التا وہ اسی جو رہا چھے بھئی پیشے رالا چے نستم روزی مبارک تا گوری بے ہوش کے روانے سے تمہا دیر تیم ناستا ہوش کے پہلے چھے بدائے خبر چھے فریادے کولا چھے زڑائے کولا چھے دڑتے ہو ہوش کے بیولے بیولے آج ہی خورشید زمدائی تکار باد اللہ سے راجی کے لیتا آوائی چھے ماں پا خبر اس طرح کو سوچ میں مرتا دی پیشے تھا ووش کے بیولے بیولے اب بیا چکل اخلاف وائی چھے تر چوب پورے رو زم مبارک اشکالی تھا یہ شان عمر وارد دا بسی روانہ بہمور دائے مش پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم دائے دا حرم مبارک پیشے تے تعظیم ورتی ہوئی احترام مرج سبحان اللہ مش خپل قسمت باندے صبر و بے گور اس پہ اور رج شکر ادا کو دیا کام دا تے خدای پاک اہل سنت و جماعت جی پیدا کری مش واقع عاشقاں دی جو حضور صاحب تے چیز نسبت دی اپ سر باندے دوی آچا کبھی اپ سر کو باندے دوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اگا وقت بیان ہے خپل ستر کو حال اور در حاجی سے خپل ستر کو حال بیان کر در سطح چھے سبحان اللہ حضور علیہ السلام ادب احترام تعظیم و پہچان حضرت سیدنا علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ پشتنا اس کا کیف کان حبکم لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ تاسو چور مینا ور سره کړي دا چرنګ مومینا کړي دا حضور علیہ السلام سره چہ حد تا بیان کا چور پر مینا کول پکار دی نه کوم ستن وای دا دا چ دا مینا دا وای جنڈے لگا ودا مینا دا وای جل سے کا ودا مینا دا دور مینا وای دور پیسے خرچ کی بیماران پرات دی غریبان پرات دی اب تو ورکا ور پکار دا دغه خلک کله لګي زور جناور قربان چې نه حلال او بکار کله انسان سبق او کله يهوديان سبق او حضرت علي المرتضى رضي الله تعالى عنه پښتنا وستا تاسو مينا وي څنګه ور سره کړي ټول مينا مو ور سره حضرت سيدنا علي المرتضى رضي الله تعالى عنه ته فرمایي کان الله احب الينا اسان ور سره پړلا ما دې په خدای ذات قسم يو مرک کر سدلائے سڑائے دب زرچ باپ دب نزبان دبائے سڑائے